بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں نائلہ بھٹی، آپ دیکھ رہے ہیں 24/7 نیوز ورلڈ۔ نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبر پر۔ ٹوبہ ٹیکسنگ سے ہمارے بیوروچیف محمد افضل رحمانی کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ٹوبہ ٹیکسنگ، عبادت نثار اور ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ٹیکسنگ محمد، نعیم سندھو کا ٹوبہ ٹیکسنگ، چہلم، حضرت، امام، حسین علیہ السلام کے مرکزی جلوس کا وزٹ۔ دوران وزٹ انہوں نے جلوس، سکیورٹی اور دیگر انتظامات کو چیک کیا۔ منتظمین جلوس نے ٹوبہ پولیس کے سکیورٹی انتظامات اور ضلع انتظامیہ کے اقدامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ واضح ہے کہ جہلم، حضرت، امام حسین علیہ السلام کے سلسلے میں ٹوبہ ٹیکسنگ کا مرکزی جلوس اپنے مقررہ راستوں پر رواں دوا ہے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں 24/7 نیوز ورلڈ، مستند خبروں کی دنیا۔